السلام علیکم، مسلم پرسنل لا بورڈ کی حقیقی حیثیت کو واضح کرتی ہوئی مولانا کی ڈائری سے ایک دلچسپ پوسٹ آپ کے سامنے پڑھنے جا رہا ہوں، سماعت فرمائیں. 29 نومبر 1993 یعنی 1993، مولانا لکھتے ہیں کہ ایک تعلیم یافتہ مسلمان نے بتایا کہ میری ملاقات آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ایک خاص رکن سے ہوئی، یعنی ممبر سے ہوئی. میں نے ان سے پوچھا کہ بتاؤ کہ تمہارے اس بورڈ کا فائدہ کیا ہے، کیونکہ مسلمانوں کا حال تو یہ ہے کہ طلاق کے معاملے میں جو لڑکے والا ہے وہ اسلامی فتویٰ تلاش کرتا ہے تاکہ اسے لڑکی کو مینٹیننس نہ دینا پڑے، اور جو لڑکی والا ہے وہ فوراً ملک کی عدالت میں پہنچتا ہے تاکہ وہاں سے اپنے حق میں فیصلہ لے آئے. جب مسلم معاشرے کا یہ حال ہو تو تمہارا پرسنل لا بورڈ کا کیا کارنامہ انجام دے سکتا ہے؟ یہ پوسٹ یقیناً مسلم پرسنل لا کی حقیقت واضح کرتی ہے کہ اس کا کچھ بھی فائدہ مسلمانوں کو نہیں ہونے والا ہے. جزاکم اللہ. السلام علیکم.